मसीह खुदाम ने आपको सलाम और खुदाम आपको बरकत दें। आज हम देखते हैं खुदाम के जिंदा कलाम मुकद्दस में से कि हम दुनिया में लेकर क्या आए हैं और लेकर जाएंगे क्या। पहला तिमुथियुस उसका 6 बाब उसकी 7 आयत, क्योंकि ना हम दुनिया में कुछ लाए हैं और ना कुछ इसमें से ले जा सकते हैं। मेरे भाइयों बहनों, आज अब जिन कामों में पड़े हुए हैं, क्या खुदावंद हमें इन चीजों से निजात देगा? निजात सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से है। हम जो दुनिया में पैदा होते हैं, हम किसी और के हैं और हमें लाने वाला कोई है और तालीम देने वाला कोई और है। क्योंकि दुनिया में हम कुछ लेकर आए ही नहीं, और जब हम दुनिया से जाते हैं तो क्या लेकर जाते हैं? वो भी अपना नहीं, यानी कि कफन जो हम लेकर जाते हैं वो भी अपना नहीं, वो किसी दूसरे का है। इसलिए आयत हमें बता रहे हैं, क्योंकि ना हम दुनिया में कुछ लाए हैं और ना कुछ इसमें से ले जा सकते हैं। बस अगर हमारे पास खाने पहनने को है तो उसी पर कहनात करो। खुदा का कलाम मेरे भाइयों बहनों बता रहा है कि हमारे पास खाने और पहनने के लिए कुछ है तो उसी पर आप कहनात करें, यानी कि फख्र करें, गुजारा करें। आप ऐसी दौलत के पीछे ना भागें जो कि आपको खुदा के कलाम से दूर लेकर जाए। आखिरकार ये दौलत जो है जिसके पीछे आज हम लगे हुए हैं, ये दौलत आकर गर्क हो जानी है। लेकिन जो दौलतमंद होना चाहते हैं, खुदा का कलाम हमें बता रहा है, जो दौलतमंद होना चाहते हैं वो ऐसी आजमाइश और फंदे और बहुत सी बेहुदा और नुकसान पहुंचाने वाली ख्वाहिशों में फंसते हैं, जो आदमियों को तबाही और हलाकत के दरिया में गर्क कर देती हैं। जो हमारी ख्वाहिशें हैं, ये ख्वाहिशें पैसे से जब पूरी होती है तो ये ख्वाहिश ही हमें गर्क कर देती है। खुदा की हुजूरी में जाने के लिए हमें छोड़ती नहीं। जितना हमारे पास पैसा ज्यादा होगा, जितनी हमारी ख्वाहिशें ज्यादा होगी, वो हमें तबाही की तरफ लेकर जाएंगी। तबाही से हम बच नहीं सकते, क्योंकि जैसे ना हम दुनिया से कुछ लेकर आए हैं ना कुछ लेकर जा सकते हैं। वो कफन भी हमारी अपनी मेहनत का नहीं होता। तालीम देने वाला कोई और है। दूसरा, खुदा का कलाम हमें निजात देता है। खुदा यीशु मसीह हमारा निजात दहिंदा है। आप देखिए फिलिपियों की किताब खत उसका 4 बाब उसकी 11 आयत हमें क्या बताती है। लिखता है, ये नहीं कि मैं मताजी के लिहाज से कहता हूं। मताजी जो है इंसान के सामने कुछ नहीं। अगर हम एक पल अभी खाना खाया तो अगले दूसरे खाने की ना तो उम्मीद है और पता नहीं कि दूसरा खाना हमारे नसीब में है या नहीं। जो जायदाद हमने इकट्ठी की हुई है, आखिर कफन किसी का होना है हमारा, और जायदाद को बांटने वाले और होने हैं, और हमें कब्रिस्तान में लेकर जाने वाले और होने हैं, कब्र में डालने वाले और होने हैं। वो उसी पर अपने हाथ झाड़ कर वहां से चले जाते हैं। खुदा का कलाम बता रहा है कि मैं मताजी के लिहाज से कहता हूं, क्योंकि मैंने ये
سیکھا ہے کہ جس حالات میں ہو اسی پر راضی رہو۔ قرآن کا کلام بتاتا ہے جس حال میں آپ کو قرآن نے رکھا ہے نا اسی میں آپ راضی رہیں، کسی کو نجائز نقصان نہ دیں، کسی کے ساتھ ٹھگی فریبی نہ کریں، دنیا کی خواہشوں کو پورا کرنے کے لیے ہمیشہ کی زندگی کو ضائع نہ کریں، دنیا کی خواہشوں سے بڑھنے کے لیے، دنیا کی خواہشیں، دنیا کی چیزیں حاصل کرنے کے لیے آسمانی بادشاہی کو نہ چھوڑیں۔ تو نجات صرف خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہی ہے۔ آپ دیکھیں دوسرا کرنتھیوں اس کا 11 باب ہے اور اس کی 9 آیت ہے۔ دوسرا کرنتھیوں اس کا 11 باب ہے اور اس کی 9 آیت ہے۔ ہمیں کیا کہتی ہے؟ اور جب میں تمہارے پاس تھا، یہ پلوس رسول بتا رہے ہیں، اور جب میں تمہارے پاس تھا اور حاجت مند ہو گیا تھا تو بھی میں نے کسی پر بوجھ نہیں ڈالا۔ پلوس رسول جب لوگوں کے پاس ٹھہرے وہ کھانے پینے کے حاجت مند تو تھے، پیسے کے حاجت مند تو تھے، لیکن ان کا اپنا کاروبار بھی تھا، اپنا بہت بڑے انتظام تھے، خدا نے انہیں برکتیں رکھی تھی، ان انتظاموں کے پیچھے بھی نہیں وہ دوڑے اور انہوں نے کسی دوسرے پر اپنا بوجھ نہیں ڈالا۔ جیسے آج ہم لوگوں نے ایک الفاظ رکھا ہوگا، دیا کرو جو دیا جائے گا، دو کے تو نجات پاؤ گے، لیکن بات یہ نہیں، بات یہ ہے اپنی زندگی کا ہدیہ خدا کو دیں۔ خدا اپنی کی زندگی کا ہدیہ، زندگی کا حصہ، زندگی کا وقت مانگتا ہے، کیونکہ وہ پلوس رسول بتا رہا ہے اور حاجت مند ہو گیا تھا تو بھی میں نے کسی پر بوجھ نہیں ڈالا، کیونکہ بھائیوں نے مقدونیہ سے آ کر میری حاجت کو رفع کر دیا، اور میں ہر وقت ہر ایک بات میں تم پر بوجھ ڈالنے سے باز رہا اور رہوں گا۔ پلوس رسول کہتے ہیں کہ میں ہر روز ہر وقت آپ پر بوجھ ڈالنے سے باز رہا اور باز رہوں گا۔ آج ہم جو لوگ ہیں اپنے ہی لوگوں پر بوجھ بن کر بیٹھے ہوئے ہیں، غریب لوگوں پر بوجھ بن کر ٹھہرے ہوئے ہیں، اپنی دنیا کی خواہشوں کو ہم پورا کر رہے ہیں۔ اگر ہم دنیا حاصل کر لیں، اپنی جان کا نقصان اٹھائیں تو کیا فائدہ ہے؟ پہلا کرنتھیوں آپ اس کا 6 باب اور اس کی 11 دیکھیں، وہ ہمیں کیا کہتی ہے؟ 6 باب کی 11 آیت جو ہے وہ بتا رہی ہے، اور بعض تم میں ایسے ہی تھے، بعض تم میں ایسے ہی تھے لوگ ایسے، یعنی غریبوں کو ذلیل کرنے والے، غریبوں کو استعمال کرنے والے، بائبل مقدس کو تجارت بنانے والے اس وقت بھی تھے۔ جن لوگ انہی لوگوں میں سے ہیں جن لوگوں نے بائبل مقدس کو تجارت خانہ بنایا ہوا ہے، اور آپ وہ بیٹھے امیر ہو رہے ہیں، بڑی بڑی گاڑیاں، بڑے بڑے بنگلے، جہازوں کی سیلیں، اور وہ لوگ جو دا یکی ہدیہ دینے والے ہیں وہ غریب ہیں، ان کے گھر کھانا بھی نہیں پکتا۔ اور بعض تم میں ایسے ہی تھے بھی، مگر تم خداوند یسوع مسیح کے نام سے اور ہمارے خدا کے روح سے دھل گئے اور پاک ہوئے اور راست باز بھی ٹھہرے۔ آپ میرے بھائیوں مسیح خداوند کے خون سے دھلے ہوئے ہیں۔ اگر آپ مسیح خداوند پر ایمان رکھتے ہیں تو آپ نجات پائیں گے۔ آپ مسیح خداوند کے خون سے دھلے ہوئے ہیں۔ آپ ایسے غریب لوگوں کے خون میں اپنے ہاتھ کو نہ بھگوئیں، نہ ڈبوئیں، نہ ان کو پریشان کریں، کیونکہ کلام مقدس کہتا ہے اپنی جان، اپنی وقت، اپنی زندگی کا ہدیہ مجھے ادا کرو۔ خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔